ہر انسان کی زندگی میں مذہب کا ایک اہم کردار ہوتا ہے، اور اس مذہب میں کسی واقعہ کا رونما ہونا اس سے بھی زیادہ اثر چھوڑتا ہے۔ اور واقعہ کربلا تو پوری دنیا کے لیے مشعل راہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد کسی قوم یا مذہب یا فرقے کو ہرٹ کرنا نہیں ہے۔ اس ویڈیو کا مقصد ان چیزوں سے آگاہی ہے یا تو جن کا ہمیں علم نہیں اور یا وہ ہمیں غلط بتائی گئی ہے۔ اگر کوئی اس ویڈیو کو چھوڑ کے جانا چاہیے تو اسے میں سجیسٹ کروں گا کوئی وہ کہ وہ اس ویڈیو کو پورا دے، اور آنے والی تمام ویڈیو کو بڑے غور سے دیکھیے، سنیے اور سنیے گا۔ جب پیارے محمد سے میں پیار کروں گا، پھر اس کے نواسے کا ماتم بھی کروں گا، جس گھر میں محمد ہے، جس گھر میں محمد ہے، جس گھر میں محمد ہے اس گھر کا یہ ماتم، مظلوم کا ماتم ہے، مظلوم۔ اور یہ جلوس کربلا میں 14 سال پہلے کیے گئے ظلم کے خلاف احتجاج ہے۔ بازاروں میں آنا اور باندھ کے رسی میں درباروں میں لانا، اس بات پہ روتے ہیں، اس بات پہ روتے ہیں، اس بات پہ روتے ہیں اس درد کا ماتم، مظلوم کا ماتم ہے، مظلوم کا ماتم، مظلوم کا ماتم ہے۔ جس طرح امام حسین علیہ السلام دین کی بقا کے لیے کربلا گئے، اسی طرح اس جلوس اس احتجاج کا مقصد صرف نماز اور دین ہے۔ بلاتی ہے نماز عشق خدا کا ہنر سکھاتی ہے، نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے، نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے، یہی نماز گناہوں سے بھی بچاتی ہے، نماز قبر تلک ساتھ ساتھ جاتی ہے۔ لا الہ الا اللہ۔